बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। हर वीडियो के आगाज़ में मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ, अलग न्यूज़ के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए। बहुत शुक्रिया। घंटी का बटन दबा दीजिए। आप चाहें तो इस नाचीज़ को भी सब्सक्राइब कीजिए, बहुत मेहरबानी होगी। घंटी का बटन यहाँ पर भी दबा दीजिए। इस वीडियो के मौज़ूआत जिनमें जनरल नदीम अंजुम DGSI साहब, उनकी तौसी का मामला और उस मामले पर निगरां वज़ीर आज़म, याद रखिएगा निगरां, बल्कि नाजायज़, ज़ायदुल मियाद, गैर कानूनी, गैर आइनी निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का इंटरव्यू, उसकी बात करेंगे। इसके अलावा जनरल फैज़ हमीद, उनकी तौसी पर क्या हुआ था और इस तौसी पर क्या हो रहा है, मैं तफसील से कुछ चीज़ें आपके सामने रखना चाहूँगा इस मामले पर, इसकी बात करेंगे। इसके अलावा 3 जर्नैल और 3 करप्शन की कहानियां, और करप्शन की इन 3 कहानियों पर मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मियां नवाज शरीफ की साहबजादी मरियम नवाज शरीफ साहिबा की एक अजीब खामोशी, उसकी भी बात करेंगे। और साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक तगड़ा पहलवान जो है वो चला गया है, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। बल्कि मैं तो ये समझूंगा कि बात यहीं से शुरू करनी चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मियां असलम इकबाल साहब, ये रूपोश हैं, जिस तरह से अक्सर लोग रूपोश हैं। तो मियां असलम इकबाल साहब जो हैं, उनके भाई मियां अमजद इकबाल साहब अब से 15 दिन पहले गिरफ्तार हुए। एक वीडियो आई, लाहौर में एक मकाम पर वो सड़क पर नजर आ रहे थे, उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा था। और गिरफ्तारी जो थी वो अगवा में बदल गई, क्योंकि वो कहीं पेश नहीं किए गए, वो कहीं किसी अदालत में पेश नहीं हुए। किसने गिरफ्तार किया, कहाँ ले जाया गया, क्या इल्ज़ामात थे, कुछ भी नहीं था। तो ये अगवा था। तो मियां अमजद इकबाल साहब जो हैं वो वापस मंजर आम पर आ गए हैं 15 दिन के बाद। और 15 दिनों में तब्दीली क्या आई है, मियां अमजद इकबाल साहब ने आकर ये बताया है कि वो लाहौर में जिस हलके से इलेक्शन लड़ते रहे हैं उस हलके से आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ेंगे, और पुरअमन लोग हैं, पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। और उन्होंने कहा कि अब मेरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसी तरह से उन्होंने अपने भाई मियां असलम इकबाल साहब के बारे में भी ये बता दिया कि उनका भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मियां असलम इकबाल साहब जो हैं वो क्या कहते थे खुद, मियां असलम इकबाल साहब जो हैं उन्होंने ये कहा था कि वो हल्फिया ये बयान देते हैं, और बाकायदा कलमा लिख कर उन्होंने ये बताया था कि इमरान खान साहब ने उन्हें कभी किसी पुरतशद्दुद कार्रवाई के लिए नहीं कहा, नहीं उकसाया। वो कहते हैं तारीख थी अक्टूबर की 8, ज़िंदगी के इम्तिहान है, मैंने खुदा के हुजूर भी पेश होना है। मैं इस रुसवाई के साथ पेश नहीं होना चाहता कि मैं किसी के खिलाफ झूठी गवाही दूं। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन हैं। मैं कुरान पाक पर ये हल्फन कहता हूं कि इमरान खान ने कभी मुझे बराह रास्त या मेरे सामने फौजी तनसीबात पर हमलावर होने का नहीं कहा, और ना 9 मई का किसी किस्म का मंसूबा बनाया। मैं 25 अप्रैल से घर से दूर हूं, मेरे घर के करीब डूंगी ग्राउंड में, समानाबाद में, लाहौर में, इमरान खान की तकरीर सुनने के लिए स्क्रीन नस्ब की गई। पुलिस ने बगैर किसी वजह के वहां रेड की और मुझे गिरफ्तार करने की कोशिश की, और अगले दिन मुझ पर और मेरे साथियों पर 25,000 रुपए डकैती की FIR कर दी। 25 अप्रैल से घर से दूर हूं, और 9 मई को टीवी पर देखकर इमरान खान की गिरफ्तारी का मालूम हुआ। मैं 7 मई को बेटी के निकाह के इन्विटेशंस के सिलसिले में लाहौर से बाहर था। ना किसी PTI रहनुमा के साथ राबता था, और ना मैं 9 मई के वाक़े में शरीक था। ना हमारी ऐसी तरबियत है कि हम अपने लोगों या वतन अजीज़ की इमलाक को नुकसान पहुँचाएं। अगर कोई ऑडियो वीडियो सबूत मेरे खिलाफ है पेश करें, मैं खुद गिरफ्तारी के लिए हाजिर हो जाऊंगा। कोई अस्करी टावर, लिबर्टी या जिना हाउस की या किसी और जगह की CCTV फुटेज या किसी और जरिए से कोई वीडियो है तो मुझे इस ट्वीट के रिप्लाई में दिखा दें। मैं गिरफ्तारी के लिए खुद पेश हो जाऊंगा। कोई वीडियो जिसमें मैं किसी को उकसा रहा हूं या मैं तोड़फोड़ कर रहा हूं या कोई ऐसी तकरीर कर रहा हूं पेश की जाए। मियां असलम इकबाल, इससे पहले उनके घर पर बार बार छापे मारे गए। किस तरह से मारे गए, उनके भाई उनकी बहन के घरों पर छापे मारे गए, और वहाँ शादी के लिए तैयार जो जहेज़ का सामान था बच्ची का, वो भी पुलिस वाले उठाकर ले गए। ये तमाम कहानी पहले भी बता चुके हैं
اور اب اس وقت ہمارے سامنے خبر یہ ہے کہ میاں اسلم اقبال صاحب کے بھائی کا اعلان ہے کہ انہوں نے بھی اور میاں امجد اقبال نے بھی پاکستان تحریک انصاف چھوڑ دی ہے۔ عمر ایوب صاحب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، جن کے ہم اکثر لیٹرز دیکھتے ہیں کہ وہ خبر دیتے ہیں کہ اس کو یہ والا عہدہ پارٹی نے دے دیا، اس کو یہ والا عہدہ دے دیا، ہم یہ کر رہے ہیں، یا ٹویٹر پہ وہ پارٹی کا کیس پیش کرتے ہیں۔ عمر ایوب صاحب نے یہ بتایا کہ گوجرانوالا میں ان کی پارٹی کے عہدیداران جنہوں نے جلسے کی اجازت مانگی تھی، ان کے گھروں پر چھاپا مارا گیا ہے، پولیس والے بھی ہیں، دیگر لوگ بھی ہیں، اور یہ چھاپا جو ہے وہ مارا گیا ہے۔ کیا ایسے ہوتی ہے لیول پلینگ فیلڈ؟ یہ انہوں نے سوال اٹھایا۔ اب اس طرح کی سچویشن ہے، اس سچویشن میں پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ شکوہ کر رہے ہیں۔ تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے ایک بہت تگڑے پہلوان میاں اسلم اقبال صاحب جو ہیں، وہ اگر پارٹی چھوڑ گئے، ان کے بھائی کا الزام درست ہے، تو لاہور کی پنجاب اسمبلی کی ایک بڑی پکی سیٹ مسلم لیگ نون کو مبارک ہو۔ اسی لیے فواد چودھری صاحب نے سوال کیا تھا کہ میاں صاحب سیاست میں 50 سال لگانے کے بعد کیا اب ایسے الیکشن جیتیں گے؟ کیا ایسے ہوگی ووٹ کی عزت؟ تو یہ نگراں سیٹ اپ جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کی خواہش پر پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا کہنا ہے کہ مسلسل ان کے خلاف ایک پالیسی جاری رکھے ہوئے ہیں جس کو کہتے ہیں تن کے رکھو۔ تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ ہر جگہ ہو رہا ہے، بری ہو رہی ہے لیکن ہو رہی ہے۔ اب یہاں میں آپ سے عرض کروں کہ جو 3 جرنیل کرپشن کی 3 کہانیاں، یہ جو سٹوری ہے اور اس پر مریم نواز کی خاموشی ہے، ماجرا کیا ہے؟ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف مرحوم، ان کے ملٹری سیکرٹری تھے جو کور کمانڈر لاہور بھی رہے، جنرل شفاعت جو ہیں ان کے حوالے سے فیکٹ فوکس ایک خبر لے کر آئی ہے۔ احمد نورانی صاحب کی ویب سائٹ حقائق.com اس کا اردو ورژن ہے۔ یہ لوگ ایک خبر لے کر آئے ہیں اور اس خبر میں انہوں نے بھانڈا پھوڑا ہے کہ جنرل شفاعت، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ جنرل شفاعت جو ہیں، انہوں نے کیا کیا اور کس طرح سے انہوں نے جائیدادیں پاکستان سے باہر بنائیں، اور پاکستان سے باہر ایک نہیں، یعنی دبئی میں بھی، امریکہ میں بھی، لندن میں بھی، اور تمام ڈاکیومنٹس کے ساتھ یہ لوگ آئے ہیں۔ آپ حقائق.com پہ جائیے، HAQAIQ.com، حقائق.com، وہاں پر آپ کو جنرل شفاعت کے بارے میں احمد نورانی صاحب کی ویب سائٹ کی، عثمان منظور صاحب کی یہ سٹوری پوری طرح سے تمام تفصیلات کے ساتھ ملے گی۔ وہ لکھتے ہیں پاکستان کے ایک اہم فوجی جرنیل جو کہ سابق ڈکٹیٹر جنرل مشرف کے ملٹری سیکرٹری رہے، انہوں نے اپنی مدت ملازمت کے دوران بطور کور کمانڈر لاہور لندن میں، جبکہ ریٹائرمنٹ کے فوراً بعد، جب جاب پر تھے تو لندن میں جائیداد بنائی، جبکہ ریٹائرمنٹ کے فوراً بعد دبئی اور مینہٹن میں، نیو یارک میں مینہٹن میں لگژری اپارٹمنٹ حاصل کیے۔ پہلے پاکستانی ٹیکس حکام سے ان جائیدادوں کو چھپائے رکھا، پھر اداروں اور عوام سے حقائق اور ان جائیدادوں کے حصول کے لیے ذرائع آمدن کے بارے میں مسلسل غلط بیانی کی۔ تحقیقاتی ادارے مکمل شواہد ہونے کے باوجود یہ ایک خوف لکھا ہوا ہے انہوں نے، عثمان منظور نے، کہ فوج کا ایک خوف تھا اور GHQ کے خوف سے آج تک کوئی کارروائی نہیں کی جا سکی۔ جنرل شفاعت ڈکٹیٹر مشرف کے ملٹری سیکرٹری، کور کمانڈر لاہور اور GHQ میں چیف آف لاجسٹک اسٹاف بھی رہے۔ اس سے پہلے فیکٹ فوکس ڈکٹیٹر مشرف کے ڈیپٹی ملٹری سیکرٹری جنرل عاصم سلیم باجوہ اور ان کے خاندان کے دنیا بھر میں اثاثوں کے بارے میں بھی رپورٹ کر چکا ہے۔ اب وہ آگے بتاتے کیا ہیں کہ آمدنی کتنی تھی، جائیدادیں کیا بنی اور جائیدادوں کی مالیت کیا تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ 2007 میں اور تمام ڈاکیومنٹس کے ساتھ 2007 میں جب جنرل شفاعت لاہور کے کور کمانڈر تھے تو انہوں نے بھارتی بزنس مین اکبر آصف سے لندن میں اپنی بیوی فریحہ شاہ کے نام ایک قیمتی اپارٹمنٹ حاصل کیا جو کہ ایک آف شور کمپنی کے نام پر رجسٹر تھا۔ پاکستان کی ٹیکس دستاویزات کے مطابق جنرل شفاعت نے 2007 میں تقریباً 8 لاکھ آمدنی ظاہر کی، یعنی ان کی ماہانہ آمدنی 67,000 روپے تھی۔ ماہانہ آمدنی کتنی تھی؟ 67,000 روپے تھی، اور اس پر انہوں نے پورے سال کا جو ٹیکس ہے وہ دیا 73,785 روپے۔ پورے سال کا ٹیکس 2007 میں 73,785 روپے۔ اسی طرح سے 2008 میں جنرل شفاعت نے 8,57,000 آمدنی ظاہر کی، انہوں نے 60,000 چیریٹی کو دیا، چونکہ آمدنی میں سے 60,000 چیریٹی کو دے دیا یہ بتایا، تو پھر ان کی قابل ٹیکس آمدنی ہو گئی تقریباً 7,90,000 اور انہوں نے پورے سال کا ٹیکس تقریباً 59,000 روپے ادا کیا۔ اس سے پہلے 73,000 ادا کیا تھا، اب کی بار ٹیکس بھی تقریباً 14,000 روپے کم ہو گیا۔ اس طرح کے مالی حالات تھے جنرل شفاعت صاحب کے۔ انہوں نے اس طرح کے مالی حالات میں اس وقت کے کور کمانڈر لاہور نے لندن کے
अहम इलाके में कीमती अपार्टमेंट हासिल कर लिया। पूरी एक दहाई अपार्टमेंट पाकिस्तान के टैक्स हुक्काम से छुपाए रखा। सन 2016 में अपार्टमेंट की मालिक ऑफशोर कंपनी का नाम आ गया पनामा पेपर्स में, और 2017 में जनरल शफात की अहलिया ने यह अपार्टमेंट अपने टैक्स रिटर्न्स में जाहिर कर दिया, मगर उसकी कीमत आधी से भी कम बताई। पनामा पेपर्स में ऑफशोर कंपनी का नाम आया, मगर उसकी मिल्कियत का पता नहीं लगा। 2021 में जब पेंडोरा पेपर्स जारी हुए तो उनमें न सिर्फ उस कंपनी की मिल्कियत का पता चला, बल्कि यह भी पता चला कि दर हकीकत जनरल शफात ने अपार्टमेंट कब हासिल किया। बैनुल-अक़वामी तहक़ीक़ाती सहाफ़त के इदारे ICIJ, इंटरनेशनल कंसोर्शियम ऑफ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म, उसके पेंडोरा पेपर्स की रिपोर्टिंग के बाद जब तफसीलात सामने आईं तो जनरल शफात ने लंदन अपार्टमेंट हासिल करने को दुरुस्त साबित करने के लिए 6 मुख्तलिफ दावे किए। अब वो ये कहते हैं कि फैक्ट फोकस इन 6 दावों पर दस्तावेजात की रोशनी में अपनी तहकीकात पेश कर रहा है। फौज से नवंबर 2009 में अपनी रिटायरमेंट के तकरीबन 1.25 साल के बाद 2011 में जनरल शफात ने मुत्तहिदा अरब अमारात के शहर दुबई में भी एक अपार्टमेंट खरीद लिया। अब ये 3 अपार्टमेंट इसमें आ रहे हैं, लंदन वाला, न्यूयॉर्क मैनहट्टन वाला और दुबई वाला। ये अपार्टमेंट भी जनरल शफात ने पाकिस्तान में टैक्स हुक्काम से छुपाए रखा। 2016 के आखिर में दुबई लीक्स रिपोर्ट हुई। 2017 में जनरल शफात और उनके बेटे ने यह अपार्टमेंट डिक्लेयर कर दिया, ये भी 2017 में डिक्लेयर कर दिया, और खरीदने के लिए रकम के बारे में बताया कि दरअसल फौज से रिटायरमेंट के फौरन बाद उनकी दुबई की कंपनी टैक्सपो में नौकरी हो गई थी। उस कंपनी से मिलने वाली 1 साल की तनख्वाह से उन्होंने दुबई में यह अपार्टमेंट खरीद लिया। टैक्स रिकॉर्ड के मुताबिक सन 2011 में उनकी कुल आमदनी थी सिर्फ 6 लाख रुपए, यानी कि 50,000 रुपए माहाना, और उसका पूरे साल का जो टैक्स है वो 50,622 रुपए था। जनरल शफात के बाद के 1 साल के सालाना टैक्स रिटर्न्स के मुताबिक उन्हें दुबई से 1 करोड़ 40 लाख रुपए किराए की मद में मिले। जब ये अपार्टमेंट जो खरीद लिया था, इसका साल भर का किराया जो था वो था 1 करोड़ 40 लाख रुपए। तो जिस अपार्टमेंट का किराया 1 करोड़ 40 लाख रुपए है, और अगर किराया तकरीबन प्रॉपर्टी के फर्ज कर लीजिए 5% के बराबर भी आ रहा है, तो अगर जिस प्रॉपर्टी का 1 करोड़ 40 लाख रुपए 5% है, वो प्रॉपर्टी कहां जाएगी, आप इसका अंदाजा खुद लगा लीजिए। 2012 में अपनी रिटायरमेंट के तकरीबन 2.25 साल बाद ही जनरल शफात ने डाउनटाउन मैनहट्टन में $1.4 मिलियन का लग्जरी अपार्टमेंट खरीदा। पाकिस्तान के टैक्स रिकॉर्ड के मुताबिक उस साल जनरल शफात ने 7,20,000 सालाना, यानी कि 60,000 रुपए माहाना की आमदनी जाहिर की, और पूरे साल का टैक्स 48,500 रुपए अदा किया। इस स्टोरी को बहुत ज़्यादा डिटेल में ना भी जाएं तो अब एक चीज़ देखिए, आप पिछले कुछ अरसे में 3 जर्नैलों की जो जायदाद है उसकी स्टोरीज की फैक्ट फोकस ने, तीनों की। पहले आसिम सलीम बाजवा, फिर जनरल बाजवा, और अब जनरल शफात। जब आसिम सलीम बाजवा साहब की स्टोरी आई तो नून लीग आस्तीनें चढ़ाकर आसिम सलीम बाजवा साहब के खिलाफ मैदान अमल में आ गई, और नून लीग ने ऐसी की तैसी कर दी। इमरान खान साहब ने भी उनसे कहा कि आप अपने एसेट्स डिक्लेयर कर दें। फिर जनरल बाजवा की स्टोरी आई, नून लीग इख्तिदार में थी, तो फिर क्या हुआ, नून लीग के वजीर खजाना इसहाक डार साहब ने आस्तीनें चढ़ाई, मगर अब की बार आस्तीनें चढ़ाई उनके खिलाफ जिन्होंने जनरल बाजवा के खिलाफ स्टोरी की थी। जनरल बाजवा के खिलाफ जिन्होंने स्टोरी की थी, तो उनके खिलाफ अहमद नूरानी के खिलाफ पर्चा भी हो गया, अहमद नूरानी के खिलाफ कार्रवाई भी हो गई, शाहिद असलम पाकिस्तान में सहाफ़ी, उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो गई, गिरफ्तार वगैरह भी हो गए, और जो टैक्स डिपार्टमेंट के, मालियाती डिपार्टमेंट के मुलाजमीन थे उनके खिलाफ भी कार्रवाई शुरू हो गई। अब नून लीग जनरल बाजवा के मामले में, जिनको मियां नवाज शरीफ साहब कहते हैं मेरी हुकूमत जाने का जिम्मा जनरल बाजवा पर है, तो उनके खिलाफ कुछ भी नहीं कर रही थी। यहां नून लीग ने स्टोरी कैसी है, लीक्स कैसी हैं, बाजवा साहब के पास, उनके करीबी रिश्तेदारों के पास ये सब कुछ है या नहीं है, कितना जायज़ है, इस पर कुछ नहीं किया। पहले मरियम नवाज शरीफ साहिबा कहती थी पापा जॉन्स का पता है ना, पापा जॉन्स को जानते हो ना, वो आसिम सलीम बाजवा, हमारे पैसों का पापा जॉन्स, वहां से पिज्जा लाओ भाई पिज्जा, ये मरियम नवाज शरीफ साहिबा करती थी। दूसरी बार में जनरल बाजवा के मामले में कुछ नहीं हुआ, वो नहीं होता आम को कुछ नहीं पता,
وہ والا نون لیگ کا رویہ ہم نے بعد میں دیکھا. اب جنرل شفاعت صاحب کی سٹوری آ گئی ہے. تو اب نون لیگ جا رہی ہے انتخابات میں. پہلے احمد نورانی بڑے پیارے لگتے تھے ان لوگوں کو. اب احمد نورانی ان لوگوں پر سب سے زیادہ تنقید کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ڈیل کر کے آ رہے ہیں. تو اب احمد نورانی ان لوگوں کو لگتے ہیں زہر. اب یہ احمد نورانی صاحب کی فیکٹ فوکس کی اس سٹوری پر کچھ بھی نہیں کریں گے اور کچھ ہو بھی نہیں رہا. تو ٹھنڈ ہے. مریم نواز شریف صاحبہ کی کرپشن کی اس سٹوری پر خاموشی ہے. نون لیگ کی خاموشی ہے. اس معاملے پہ نون لیگ کو کوئی بات نہیں کرتی. نون لیگ کا سافٹ ویئر 18 ستمبر کو بڑا اچھا اپڈیٹ ہوا تھا اور اس کے بعد سے میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کچھ نہیں کر رہے. آج پی ایم ایل این نے کچھ تصویریں جاری کی ہیں اپنے سوشل میڈیا پر اور وہ کہتے ہیں 8 فروری کو 9 مئی کا حساب. تو اب اپنی کارکردگی یہ جو 16 مہینے انہوں نے حکومت کی اور عمران خان کی حکومت میں 3.5 برس میں جتنا قرضہ لیا گیا تھا، جس کو یہ کہتے ہیں پاکستان کی تاریخ کا سب سے زیادہ قرضہ، اس سے کہیں زیادہ قرضہ ان لوگوں نے صرف 16 مہینے میں لیا. تو اس کی بھی بات نہیں کریں گے یہ لوگ. اس میں جو انہوں نے کباڑا کیا اس کی بھی بات نہیں کریں گے. اس کباڑے کے نتیجے میں ایک عام آدمی کی زندگی کی ایسی کی تیسی ہوئی، اس کی بھی بات نہیں کریں گے. الیکشن میں یہ جائیں گے 9 مئی کے نعرے کے ساتھ. تو یہ مسلم لیگ نون نے اسٹیکرز کے ذریعے، فلائرز کے ذریعے، گرافکس کے ذریعے بتا دیا ہے کہ ان لوگوں کا ارادہ ہے اور اب اس طرح سے ان لوگوں کو الیکشن لڑنا ہے کیونکہ انہیں اب الیکشن ایسے سوٹ کرتا ہے. اور اب آ جائیے جنرل ندیم انجم اور جنرل فیض کی توسیع کے معاملے کی جانب. دیکھیے سٹوری ہے اور یہ جو سٹوری بڑی دلچسپ ہے. یہ سٹوری عرب نیوز کو انٹرویو دیا، وہاں پر آئی، اس کے بعد پاکستانی میڈیا پر بھی آ گئی اور انوار اللہ کاکڑ صاحب نے کہا کہ ایک چیز ہوتی ہے جسے کہتے ہیں کنٹینیوٹی، تسلسل. انگلش میں انٹرویو تھا تو عرب نیوز کو انٹرویو دیتے کاکڑ صاحب نے کہا کہ تسلسل کے لیے، پاکستان میں جمہوریت کے لیے جنرل ندیم انجم صاحب کا اس عہدے پر رہنا ضروری ہے. اور تصدیق کی، انہوں نے فیصلہ پہلے چکا تھا لیکن تصدیق کی کہ جنرل ندیم انجم صاحب کو، ڈی جی آئی صاحب کو 1 برس کی توسیع دے دی گئی ہے. بہترین بات ہے. توسیع حکومت دے سکتی ہے، حکومت نے توسیع دے دی، لیکن نہیں، توسیع حکومت دیتی ہے منتخب حکومت. کاکڑ صاحب ہیں زائد المیعاد، ناجائز، غیر قانونی، غیر آئینی نگراں وزیر اعظم. تو نگراں وزیر اعظم ڈے ٹو ڈے افیئرس چلاتا ہے اور اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کی الیکشن کرانے میں معاونت کرے اور اس کے بعد چلا جائے. ان لوگوں کی اس عہدے پر جو میعاد ہے وہ پوری ہو چکی ہے اور اب یہ اس عہدے پر نہیں رہ سکتے. لیکن سپریم کورٹ نے ان لوگوں کے لیے گنجائش پیدا کر دی ہے کہ 8 فروری کو الیکشن ہوں گے تو یہ ابھی چلیں گے، ٹھیک ہے. لیکن آئین تو بہرحال ٹوٹ چکا کیونکہ آئین ڈیمانڈ کرتا ہے 90 روز میں الیکشن. تو آئین تو ٹوٹ چکا. اب کاکڑ صاحب جو بات کر رہے ہیں اس میں پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ کاکڑ صاحب ایک نگراں وزیر اعظم ہوتے ہوئے بات کر رہے ہیں اور اس بات کو ہمارا میڈیا تسلیم کر رہا ہے. عمران خان صاحب ایک منتخب وزیر اعظم تھے، ایک منتخب وزیر اعظم. وہ ڈیمانڈ کر رہا تھا اس وقت کے آرمی چیف جنرل باجوہ سے ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے پر جنرل فیض حمید کو برقرار رکھنے کے لیے. ڈی جی آئی ایس آئی کا عہدہ ڈائریکٹ حکومت کے انڈر ہے، وزیر اعظم اس کا تقرر کرتا ہے اور وزیر اعظم اس عہدے پر اس شخص کو رکھ سکتا ہے. لیکن جنرل باجوہ صاحب نے کہا کہ نہیں، بڑی پرابلم ہو جائے گی، 3 برس بعد ہمیں ٹرانسفر کرنا ہوتا ہے، جنرل فیض صاحب کو کور بھی دینی ہے، تو آپ اس بات کو سمجھیں اور اس بات پر اصرار چھوڑ دیں کہ جنرل فیض حمید کو آپ کو یہاں رکھنا ہے. عمران خان صاحب مصر تھے لیکن یہ نہیں ہوا تھا. جنرل ندیم انجم صاحب کی توسیع تقرری کا نوٹیفیکیشن آ گیا تھا. پھر عمران خان صاحب نے ملاقاتیں وغیرہ کی اور اس کے بعد غالباً 20 یا 19 نومبر کی تاریخ تھی کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ تب تک جنرل فیض حمید صاحب جو ہیں وہ برقرار رہیں گے اور پھر اس کے بعد جنرل ندیم انجم صاحب جو ہیں وہ آ جائیں گے. جنرل ندیم انجم صاحب اس کے بعد آ گئے تھے. تو ایک منتخب وزیر اعظم کہہ رہا تھا کہ مجھے کنٹینیوٹی کے لیے جنرل فیض حمید درکار ہے. تو ہمارے ہاں سیاستدان، صحافی اور دیگر شعبوں کے لوگ وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ ان کا لاڈلا ہے، اس کے ذریعے حکومت چلاتے ہیں. مریم نواز شریف صاحبہ کہہ رہی تھی یہ اس کی آنکھیں ہیں، یہ اس کے کان ہے، یہ اس کے ہاتھ ہے. تو مریم نواز شریف صاحبہ کہہ رہی تھی یہ نہیں ہو سکتا. اور اب کی بار وہی کام ہو رہا ہے، انہی گراؤنڈز پر ہو رہا ہے اور ایک نگراں وزیر اعظم کر رہا ہے، تو اسے ہمارے ہاں درست قرار دیا جا رہا ہے. یہ اس کہانی کا خلاصہ ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.